बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि अवाम एक मरतबा फिर तैयार हो जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान का कप्तान का एक और सरप्राइज़ तैयार हो चुका है। कल कौमी असम्बली के इजलास में क्या कुछ होने वाला है, एक बड़ा सरप्राइज़ है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात शेयर करेंगे कि इमरान खान की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि शहबाज शरीफ अचकन नहीं पहनेगा, शहबाज शरीफ शेरवानी नहीं पहनेगा, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बनेगा। कप्तान ने क्या हिकमत अमली तैयार की है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और आज सारा दिन बड़ी गहमा गहमी थी। वज़ीर आज़म इमरान खान के इजलास पर इजलास हुए और 5 बड़े फैसले किए गए, जो कि आज की वीडियो में आपके सामने मैं रखूँगा कि कौन से 5 बड़े फैसले हैं। गेम अभी बाकी है, गेम बल्कि अभी शुरू हुई है। और आपने सबसे पहले तो जो वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि आपने घबराना नहीं है, लेकिन देखें आप अंदाज़ा लगाएं कि ये तौक़ुआत लगाई जा रही थी, ये अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जिस तरीके से फैसला है और जो अपोजिशन जमातें कल से जश्न मना रही हैं, खुशियाँ मना रही हैं, मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं, तो कप्तान का जो मोराल है वो डाउन होगा, कप्तान परेशान होंगे। लेकिन जो आज तफसीलात हमारे सामने आ रही हैं, जो इजलास हुए हैं, तो कप्तान के एतमाद में भरपूर इजाफा हुआ है। कप्तान एक मरतबा फिर तैयार हो चुके हैं। इमरान खान के एतमाद जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन क्या करने वाले हैं, ये आपके सामने कुछ तफसीलात रखते हैं कि कप्तान ने आज क्या फ़ैसले किए हैं। इमरान खान की ज़ेर सदारत, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत आज पार्लिमानी कमेटी का एक इजलास हुआ है, वफाकी कबीना का एक इजलास हुआ है और इसके साथ साथ सियासी कमेटी का भी इजलास हुआ है। और वज़ीर आज़म इमरान खान का आज रात 9:30 बजे कौम से खिताब भी है, उसमें भी ऐलानात किए जाएंगे कि इमरान खान साहब अपनी क्या हिकमत अमली जो है वो अपना रहे हैं। जो वज़ीर आज़म इमरान खान की आज सियासी कमेटी का जो इजलास हुआ है, उसमें सबसे बड़ा फैसला ये किया गया है कि अवामी राब्ता मुहिम को अब तेज़ किया जाएगा और हर डिस्ट्रिक्ट में जलसे किए जाएंगे, आवाम को आगाह किया जाएगा। और जो बैरूनी साजिश हुई है, जो मुदाखलत हुई है, जिस तरीके से रजीम चेंज करने के हवाले से एक मनसूबा बनाया गया है, तो इमरान खान साहब ने यह फ़ैसला किया है कि अवामी राब्ता मुहिम का आगाज़ किया जाएगा और तमाम डिस्ट्रिक्ट में अब जलसे किए जाएंगे। लोगों को इस हवाले से बताया जाएगा कि किस तरीके से पाकिस्तान में बैरूनी साजिश की जा रही है, किस तरीके से पाकिस्तान में हुकूमत चेंज करने के लिए यहाँ के जो मकामी लोग हैं वो आलाकार बनने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर जो इजलास हुआ वो वफाकी कबीना का इजलास हुआ, उस पर आगे चलकर हम बात करते हैं। कुछ ज़्यादा तफसीलात हैं, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं जो पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास हुआ है, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बड़ा जो ऐलान किया है, वो ऐलान ये किया है कि शहबाज शरीफ के हवाले से उन्होंने कहा है कि शहबाज शरीफ अचकन नहीं पहन सकेगा, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बन सकेगा। हम कहीं नहीं जा रहे, आप बस देखते जाएं, ये सारे मिलकर भी हमें नहीं रोक सकते। फैसला अवाम ने करना है, आप बस अपने हलकों में जाएं, अवाम को इस साजिश से आगाह करें और अवाम को बताएं कि किस तरीके से ये साजिश की गई है, किस तरीके से ये बैरूनी मुदाखलत की जा रही है, किस तरीके से यहाँ पर कुछ लोग मिलकर इस हुकूमत का ख़ात्मा करना चाहती हैं, रजीम चेंज करने की जो बात की जा रही है। तो उन्होंने कहा है कि आप अवाम में जाएँ, अवाम को इस साजिश से आगाह करें, बाकी मेरे पे छोड़ दें, आपने परेशान बिल्कुल नहीं होना। और इस पर इमरान खान ने कहा है कि जो मर्जी हो जाए, शहबाज शरीफ अचकन नहीं पहनेगा। और जो पार्टी जो अरकान है उनकी जानब से कहा है कि खान साहब, वज़ीर आज़म साहब, आप हुक्म करें, जो आपका हुक्म होगा उस पर मुकम्मल तौर पर जो है अमल किया जाएगा। पहले नंबर पर जो मैंने आपको बताया कि जो पहला फैसला हुआ वो ये फैसला हुआ कि अवामी राब्ता मुहिम चलाई जाएगी। और दूसरे नंबर पर जो कल कौमी असम्बली का जो इजलास होने जा रहा है, उस इजलास के हवाले से हिकमत अमली तरतीब देगी, हिकमत अमली जो है वो तरतीब दे दी गई है। और इस हवाले से जो प्लानिंग जो है, कुछ चीज़ें ये सामने आ रही हैं कि कल जो वोटिंग है वो नहीं हो सकेगी। अब 2 प्लान हैं। नंबर 1 ये प्लान है, जो चीज़ें कुछ तरह से सामने आ रही हैं कि लंबी लंबी तकरीर की जाएंगी और तकरीर लंबी की जाएंगी ताकि वोटिंग जो है वो ना हो सके। और वज़ीर आज़म ने कहा है कि आप इजलास में अपोजिशन को टफ टाइम दिया जाएगा, अपोजिशन को मुकम्मल तौर पर जो है इंगेज किया जाएगा। इसके साथ साथ ये भी एक चीज़ सामने आ रही है, जो भी ज़रा सी चीज़ें सामने आ रही हैं, अभी इसको हम कन्फर्म तो नहीं कर सकते, लेकिन कुछ चीज़ें ये सामने आ रही हैं कि कल स्पीकर जो है कल एक मरतबा फिर बड़ा आपको सरप्राइज़ दे सकता है। वो सरप्राइज़ क्या है वो आपको कल ही पता चल जाएगा कि जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि स्पीकर कल क्या कुछ करने वाले हैं। अब इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में धमकी अमेज़ खत पर बात नहीं की,
سپریم کورٹ نے ہارس ٹریڈنگ پر بھی کچھ نہیں کہا، اور اب شہباز شریف کو اچکن جو ہے وہ پہننے ہم نہیں دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب ہم بات کر لیتے ہیں جو امپورٹنٹ چیز ہے، سب سے زیادہ جو کیبنٹ کا اجلاس ہوا جس کا سب کو انتظار کیا تھا کہ اس کیبنٹ کے اجلاس میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، کیا بڑے بڑے فیصلے کیے جاتی ہیں۔ سب سے پہلا فیصلہ تو یہ ہوا کہ پوری کیبنٹ نے، یہ فواد چودھری صاحب نے آ کے بتایا کہ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان پر اعتماد کا اظہار کیا، ایک قرارداد بھی وہاں پہ منظور ہوئی، اور اس میں کہا گیا کہ جس طریقے سے قوم کھڑی ہے خان صاحب کے پیچھے، اسی طریقے سے وفاقی کابینہ بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ دوسرے نمبر پر جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے اس پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ میرٹ پر فیصلہ نہیں ہوا، اور اس پر جو ہے فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ جو فیصلہ کیا گیا ہے کل جس قسم کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اس سے پارلیمنٹ کی سپرمیسی خطرے میں پڑی ہے۔ سپریم کورٹ نے جس طریقے سے اجلاس خود ہی طلب کیا، پھر اس کی ٹائمنگ وغیرہ بھی خود طے کی، تو سپریم کورٹ کے پاس تو مواد تھا ہی نہیں کہ رولنگ صحیح ہے یا غلط ہے، اس کو دیکھا ہی نہیں گیا۔ جب تک آپ کے پاس ثبوت ہی نہیں ہے، تو آپ کے پاس جو دستاویزات ہی نہیں تھے، تو کیسے نتیجہ آپ اخذ کر سکتے ہیں؟ اسپیکر نے اپنا دماغ صحیح استعمال کیا یا غلط کیا؟ بہرحال کیبنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اس فیصلے پر ریویو پٹیشن فائل کی جائے گی، نظر ثانی کی درخواست کی جائے گی، اور دیگر جو لیگل آپشنز ہیں اس پر بھی جو ہے وہ غور کیا جا رہا ہے، اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اس پر کیا چیزیں جو ہیں وہ کی جا سکتی ہیں۔ دوسرے نمبر پر جو اس فیصلے میں کہا گیا ہے، جو آج کیبنٹ کا اجلاس ہوا، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ایک سازش ہوئی ہے، جو انٹیلیجنس کی رپورٹ سامنے آئی ہیں، جس طریقے سے مقامی لوگوں کو انگیج کیا گیا ہے ایک غیر ملکی سفارت خانے کی جانب سے، تو تمام تر جو ریکارڈ ہے وہ کل قومی اسمبلی میں رکھا جائے گا۔ اوریجنل جو چیزیں ہیں جو ریکارڈ اسمبلی کے سامنے وہ رکھی جائیں گی، اور تمام شہادتیں ممبران اسلام جو شہادتیں ہیں وہ ممبران اسمبلی کے سامنے بھی رکھی جائیں گی۔ اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ اگر کوئی فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے کدھر جانا ہے، تو اس کا فیصلہ جو ہے عوام نے کرنا ہے، لیکن کل عوام کو جو ایک خفیہ مراسلہ ہے، جو خفیہ دھمکی امیز خط ہے اس کے حوالے سے قومی اسمبلی میں چیزیں جو ہیں وہ رکھی جائیں گی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو بین الاقوامی سازش ہے اس کو ہم بے نقاب کریں گے، اس کے خلاف ہم ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ تیسرے نمبر پر یہ کہا گیا ہے کہ ہم اس یہ جو سلیکٹڈ حکومت ہے، یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے، اس کو کسی صورت بھی یہ جو ہے وہ تسلیم نہیں کیا جائے گا، اور عالمی سازش کے حوالے سے ایک بڑا فیصلہ کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جو فیصلہ ہے، اس فیصلے کے بعد اور آج وفاقی کابینہ کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو بیرونی سازش ہوئی ہے اس پر ایک تحقیقاتی کمیشن جو ہے وہ تشکیل دیا جا رہا ہے۔ کمیشن جو ہے وہ تحقیقات کرے گا اس حوالے سے، اور جو تحقیقاتی کمیشن کی جس کو سربراہی دی گئی تھی وہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر طارق خان صاحب کو دی گئی تھی، لیکن ابھی کچھ ظاہر سی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے اس سے جو معذرت کر لی ہے کہ میں اس کی ذاتی وجوہات کی بنیاد پر میں اس کمیشن کی سربراہی نہیں کروں گا۔ جو ٹی او آر سامنے آ رہے ہیں کہ ٹی او آرز کیا ہوں گے اس کمیشن کے، اس ٹی او آرز میں یہ ہے کہ کیا دھمکی امیز جو مراسلہ ہے یہ اس کی حقیقت کیا ہے، یہ موجود ہے یا نہیں ہے، یہ ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ سب سے پہلے تو کمیشن جو ہے اس چیز کی تحقیقات کرے گا۔ دوسرے نمبر پر یہ جو مراسلہ ہے اس میں رجیم چینج کی دھمکی دی گئی ہے یا نہیں دی گئی، یہ کمیشن اس کی تحقیقات کرے گا۔ عالمی سازش میں مقامی ہینڈلر کون تھے، یہ بھی کمیشن جو ہے اس کی تحقیقات کرے گا۔ چوتھے نمبر پر فواد چودھری صاحب نے کہا کہ ظاہر ہے ساری اپوزیشن کے لوگ تو اس سازش میں ملوث نہیں تھے، مخصوص لوگ ہیں جنہیں معلوم تھا کہ یہ سازش کہاں بنی، کیسے بنی، کہاں سے ان کو لایا گیا، اس کی بھی تحقیقات ہوں گی۔ اور 8 منحرف اراکین کو براہ راست اور باقی کو بالواسطہ طور پر غیر ملکی سفارت خانے نے اپروچ کیا۔ عدم اعتماد کی تحریک کے لیے اور ان کی ملاقاتوں کے جو ریکارڈز ہیں ہمارے پاس موجود ہیں، انٹیلیجنس کی رپورٹس ہمارے پاس موجود ہیں، شہادتیں ہمارے پاس موجود ہیں۔ یہ کمیشن جائزہ لے گا کہ انہوں نے ان سے کیا گفتگو کی، کیا ان کے ساتھ کمٹمنٹس کی، کہ یہ منصوبہ کیسے آگے بڑھا۔ یہ کمیشن اس ساری صورتحال کا جائزہ لے گا۔ 3 ماہ کا اس کمیشن کو ٹائم دیا گیا ہے۔ یہ کمیشن اپنی تحقیقاتی ٹیم بھی بنا سکے گا جو خصوصی ماہرین کمیشن کو معاونت فراہم کریں گے۔ اور اس کے بعد جو آخر پر ابھی چیز سامنے آ رہی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ کسی صورت بھی استعفے نہیں دیں گے، میدان خالی نہیں چھوڑیں گے، اور یہ جو ایک رجیم چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ بیرونی سازش جو ہے اس کو کامیاب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو ہم کسی صورت کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اس کا بھرپور جو ہے
اس کو ڈیفینڈ کیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی کیبنٹ کے اجلاس میں آج شدید تفصیلات کا اظہار کیا گیا ہے کہ کیسے الیکشن کمیشن جو ہے وہ فیصلے سے چند منٹس پہلے یہ اس کا بیان آتا ہے کہ 7 ماہ پہلے 7 ماہ تک الیکشن نہیں ہو سکتے۔ تو یہ جو اس پر جو ایک ٹائمنگ ہے اس پر بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں۔ تو کہا گیا ہے کہ فواد چودھری صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان وزیر اعظم ہیں اور وزیر اعظم رہیں گے۔ بہرحال ایک خان صاحب کا بڑا پلان سامنے آ رہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر جو ہے کل قومی اسمبلی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ کل قومی اسمبلی کے اجلاس میں چیزیں کیا سامنے آتی ہیں اسے آپ کو آگاہ کریں گے کہ خان کا کیا سرپرائز ہو سکتا ہے۔ آج قوم سے خطاب بھی ہے، بہت ساری چیزیں واضح بھی ہو جائیں گی، تو تمام تر تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔